बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस वक्त हुकूमत के लिए सबसे अहम और इम्पोर्टेंट महाज ना वो है आईनी बेंच, और ना सिर्फ आईनी बेंच और इसके सरबराह का महाज सबसे ज़्यादा अहम। और इसके लिए आपको पता है जजेस तैनाती भी होनी है, और ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से लिंक्ड हैं। और ये लिंक्ड किससे होती हैं? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पहले भी यही फॉर्म था जो जजेस की तैनाती करती थी, और अब भी यही फॉर्म है, मगर 26वीं आईनी तरमीम के बाद ना इसकी जो हैयत है, इसकी जो शक्ल सूरत है, वो तब्दील कर दी गई, इसकी साख तब्दील कर दी गई है। और अब इस पर फाइनल पुश हुआ है आज जी। और अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस फाइनल पुश पे सेनेट से शिबली फराज और फारूक एच नाइक का नाम चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने भिजवा दिया है, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने भिजवाया है कि शिबली फराज होंगे जी सेनेट की तरफ से, जो जज तैनात करेंगे शिबली फराज, और फारूक एच नाइक करेंगे। आप देखें, फारूक एच नाइक वाहिद आदमी है जो थोड़ा जजेस वकला इन सब हैं। शिबली फराज बेशक पीटीआई के हैं, क्या ये तुक बनता है पाकिस्तान की आईनी अदालत के जज जो हैं वो शिबली फराज? अभी आगे नाम में सुने ना आप हैरान हो जाएंगे। ये हमारी बदकिस्मती है सर, मुंह पीटने को दिल करता है इस 26वीं आईनी तरमीम को देखते हुए। अच्छा आगे बताओ तो फिर इस पर हम बात करते हैं। कौमी असम्बली से उमर अयूब साहब, शेख आफ्ताब, दोनों ही लॉ एक्सपर्ट नहीं है, कोई एलएलबी की डिग्री नहीं है, कोई सुप्रीम कोर्ट की प्रैक्टिस नहीं है, कोई जजेस के इंटरव्यू का क्राइटेरिया नहीं है। ये उसी तरह ही है जिस तरह एक जनरल साहब को पब्लिक सर्विस कमीशन का सरबराह बना दिया गया, और उन्होंने पाकिस्तान की जितनी क्रीम है उसका इंटरव्यू उन्होंने करना है। मैं तो इसको बिल्कुल सेम उसी तरह देख रहा हूँ। भाई मुझे बता दें, उमर अयूब साहब, शेख आफ्ताब साहब, शिबली फराज साहब ये डिसाइड करेंगे पाकिस्तान में कौन सा जज आएगा? भाई पहले ये तो देख लो, जो इतनी सुपरलेटिव डिग्री पे 139वें नंबर पे पाकिस्तान की अदलिया पहुंच चुकी है, अब उस लेवल पे अब हम पहुंच चुके हैं। तो आप मुझे ये बता दें, क्या ये लोग जो नॉन टेक्निकल लोग हैं, जिनका कानून से कोई ताल्लुक नहीं, स्वाय मैं बता रहा हूँ फारूक एच नाइक साहब के, अच्छा जी, जबकि खातून के लिए खुर्शीद बरोचा का नाम दिया गया है, कौन है भाई ये? क्या अदलिया में पीएचडी की हुई है इन्होंने लॉ में? मुझे बता दें इन्होंने कितनी प्रैक्टिस है, क्या कोई कानून की डिग्री है इनके पास? सुप्रीम कोर्ट बार की मेंबर है, क्या है ये? और आइन में है तो कर देंगे। तो आइन में वो कहते हैं बुनियादी साख्त को धक्का पहुंचाया गया है इनकी। तो यहां ये चीज। अच्छा जी, इन 5 नामों के अलावा ना आपको पता कुल 13 मेंबरान है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के। अब 26 में आईनी तरमीम होता है। अटर्नी जनरल वैसी गवर्नमेंट का, वजीर कानून वैसी गवर्नमेंट का, और सुप्रीम कोर्ट बार का सदर वो भी गवर्नमेंट का। अब आप चेक करें कितने मजे तरीके से ये बंदरबांट करने के प्लान में है। और फिर चीफ जस्टिस और 3 दीगर जजेस हैं वो इसके अंदर शामिल होंगे। और मजे की बात यह है कि मैंने आपको बताया कि अटर्नी जनरल वजीर कानून की शक्ल में पहले ही से हुकूमत में बंदे मौजूद हैं इस उसमें। तो मतलब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास ना सर जल्दी होने जा रहा है। ठीक है जी, ये तय हो गया है। आगे बताता हूँ कुछ। हुकूमत ने 27वीं आईनी तरमीम की बहुत कोशिशें की हैं, बहुत कोशिशें कर भी रही हैं, वो नंबर भी पूरे हो नहीं रहे हैं और मामलात शुरू हो गए। तो मेरा ख्याल है कि अभी गेम पूरी नहीं है, और अभी तभी बैरिस्टर अकील मलिक साहब जो मुशीर हैं अमूर कानून के वजीर आजम साहब के, अकील मलिक साहब कहते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम इतनी ज़रूरी नहीं है। हाँ बातचीत ज़रूरी है, और 27वीं आईनी तरमीम 2025 में आएगी, 2 महीने बाद ही आनी है, जनवरी में आ जाएगी सर, आनी ही आनी है। क्योंकि अगर वो नहीं आएगी ना सर, उनका टारगेट ही पूरा नहीं होना। वो जो टारगेट है ना वो 27वीं आईनी तरमीम के साथ पूरा होना, उसके बगैर ये हो ही नहीं सकता। पहला, अगर बैरिस्टर अकील मलिक साहब के इस बयान को देखा जाए तो इसका मतलब है कि स्टेक होल्डर्स इस वक्त ऑन बोर्ड नहीं है, इस वक्त ऑन होल्ड है। और सारी बात है, मौजूदा अदलिया का ज़रा सेटअप देखते हैं किस तरीके से बैठता है, या अफरीदी साहब कैसे बैठते हैं, क्या काम करते हैं। मखसूस नशस्तों का फैसला है वो हो चुका हुआ है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन अभी नहीं हुई है। अभी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं। अभी 8 तारीख का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है जिसमें रेफरेंसेस हैं काजी फाइजा के खिलाफ, जस्टिस नईम अफगान के खिलाफ, जस्टिस अमीनुद्दीन के खिलाफ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ, और इसके अलावा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ। अभी तो ज़रा देखना चाह रहे हैं वो ये चाल किस पर जा रही है। तो 27वीं तरमीम के बगैर ये टारगेट पूरा होना ही नहीं है, और कहीं ना कहीं सॉफ्ट सा थ्रेड भी दे के रखना है जजेस को।
تو یہ چیزیں ایسی نہیں، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جس نے 26ویں آئینی ترمیم چھیڑی تو وہ آرٹیکل 6 کو بھی ذہن کے اندر رکھے، اس نے ججز کو سیدھی سیدھی دھمکی دی تھی انہوں نے۔ اچھا، ادھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو فیصلے تھے نا وہ مسلسل سپریم کورٹ سے ریورس ہو رہے ہیں، اور غالباً یہ چوتھا انتظامی فیصلہ ہے جو ریورس ہوا ہے۔ اور جب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا تھا نا سر، اس کے بعد نا قاضی صاحب، اور آپ کو پتا جیسے منصور علی شاہ صاحب میں اتنے کو معاملات رہے نہیں تھے، تو 3 ریسرچر رکھے گئے تھے، منصور علی شاہ صاحب نے 3 ریسرچر رکھے تھے اور سپریم کورٹ میں، اور یہ ڈیپوٹیشن پہ بلائے گئے تھے۔ تو قاضی فائز صاحب نے ان تینوں ریسرچرز کو واپس بھجوا دیا، اور اب نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے آتے ساتھ ہی پہلے ہفتے میں ان تینوں ریسرچرز کو واپس بلوا لیا۔ ابھی ایک ہفتہ نہیں ہوا ان کو، تو انہوں نے تینوں ریسرچرز کو واپس بلوا لیا ہے۔ مطلب پہلے جسٹس منیب کو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی منشا کے مطابق واپس پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں شامل کیا، پھر منصور علی شاہ صاحب کو وہ اصلاحاتی کمیٹی کے اندر اس کا سربراہ بنایا، پھر بیک لیگ کو ختم کرنے کے لیے جو فل کورٹ ہوا اس میں منصور علی شاہ صاحب کا ہی فارمولہ عمل درآمد ہوا، اور اب ان کے ریسرچرز بھی واپس بلوا لیے گئے ہیں، جن میں سینئر سول جج ظفر اقبال اور 2 دیگر ڈیپوٹیشن کے افسران شامل ہیں، جن کو قاضی صاحب نے نا لاہور ہائی کورٹ میں واپس بھیج دیا تھا۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ پالیسی کس کی چل رہی ہے، اور 4 دن کی چاندنی تھی پھر اندھیری رات والا معاملہ ہو گیا قاضی صاحب کے لیے۔ پالیسی کس کی چل رہی ہے، مطلب قاضی صاحب کی پالیسی مکمل ترک ہو رہی ہے جی، اور پالیسی اس کی چل رہی ہے جس کو میرٹ پہ چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا، جسٹس منصور علی شاہ، ان کی پالیسی چل رہی ہے۔ یہاں سنگل مان نہیں تھے، یہاں ڈبل ہو رہے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی شکل میں۔ اب تک تو جو اٹھان ہے نا وہ بہت غیر معمولی ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی۔ پروردگار کرے کہ ایک بار یہ سب جھاگ کی طرح بیٹھ جائیں اور پتہ چلے سپریم کورٹ سپریم ہی ہے۔ ادھر نواز شریف صاحب امریکہ میں، اور ادھر ان کے طلبی کا نوٹس آیا، الیکشن کمیشن نے ایک ساتھ پاکستان کے 2 سابق وزراء اعظم کو طلب کیا ہے، نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب، دونوں کو طلب کر لیا جی، اور نوٹسز بھیج دیا، کاز لسٹ بھی الیکشن کمیشن کی طرف جاری کر دی گئی ہے، اور ان دونوں کو توہین الیکشن کمیشن کے اوپر طلب کیا گیا۔ 5 نومبر کو سماعت ہے۔ نواز شریف صاحب تو 16 یا 17 کو واپس آئیں گے، جو نون لیگ کے ذرائع کہتے ہیں، اور عمران خان صاحب جیل میں ہیں، لیکن یہ پہلا موقع ہے نواز شریف اور عمران خان صاحب کو ایک ہی کیس میں، ایک ہی جگہ پر، ایک ہی موقع پر، ایک ہی تاریخ میں طلب کیا گیا ہے۔ بلکہ الیکشن کمیشن تو نواز شریف صاحب کی جاتی عمرہ جا کے ہی بات کر لے گا، سر ذرا پلیز آپ بتا دیں کہ جب کورٹ کی اٹینڈنس ایئرپورٹ پہ لگ سکتی تو یہ کیا چیز ہے۔ ہاں، عمران خان صاحب کو کبھی الیکشن کمیشن میں لے کے آئیں گے تو اس کے لیے بھی ان کو مجبوراً ادھر جانا پڑے گا، یہ چیزیں ہیں۔ نواز شریف صاحب نے امریکہ میں ہیں تو ان کی کچھ مقامی رہنماؤں سے گفتگو ہو رہی تھی ایک ٹیبل پہ، شوٹنگ ووٹنگ کی ہوئی تھی، انہوں نے فریش لگ رہے تھے، تو ایک میسج دیا انہوں نے، اور میسج یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہم نے پہلے بھی بہت سی چیزیں بہت صبر سے کام لیا ہے، اور ہمارے پر بہت کچھ گزرا ہے، اور ہم نے بہت صبر سے کام لیا ہے، بہت کچھ فیس بھی کیا ہے، اس لیے آپ مجھے نہ چھیڑیں تو بہتر ہے۔ اچھا، تم یہ میسج امریکہ سے جا کے دے رہے تو آپ اندازہ لگا لیں۔ پھر غالب کا شعر بھی انہوں نے پڑھا جو 21 اکتوبر کو پڑھا تھا، تو کہیں نہ کہیں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آل از ناٹ ویل، کہ ہمیں مزید نہ چھڑیں، ہم نے بہت زیادہ صبر کیا، کہیں نہ کہیں ایسا ہو سکتا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے جی ڈیل سے متعلق آج ایک خبر چھایا کی، یا آپ نے کہ اپنا کالم لکھا یا کچھ بھی لکھا، انصار عباسی صاحب عسکری ذرائع کو کوٹ کرتے ہوئے کہ جی مجھے عسکری ذرائع نہ بتایا، وہ پر میں یہ، اور آپ کو پتہ ہے عسکری ذرائع کون ہوتے ہیں، باقاعدہ خبر فیڈ کی جاتی ہے تو کہ جائیں آگے جا کے بتا دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پاک فوج کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ بات نہیں کرے گی، پاک فوج پاکستان تحریک انصاف سمیت کسی بھی سیاسی جماعت سے بات نہیں کرے گی، اور ادارے کا موقف ہے کہ سیاسی جماعتیں آپس میں بات کریں، رعایت دیں اور لیں، مطلب آپس میں ہی بات کریں، ہمیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں۔ اگر آخری انہوں نے جملہ بولا، اگر پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب رعایت چاہتے ہیں تو ان کے لیے ایک ہی ذریعہ ہے کہ وہ حکومت، سیاسی جماعتیں بشمول حکومت کے نمائندوں سے بات کریں، نہ کہ پاک فوج اور ان کے سردار سے بات کی جائے۔ یعنی پاک فوج اس میسج کے ذریعے یہ بتانا چاہ رہی ہے کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں، آپس میں بات کریں۔ اب اس پر پی ٹی آئی
اور عوام یقین کتنا کرتی ہے، میرا خیال ہے کہ میرے اور آپ کے سامنے، کیونکہ حکومت کے بھی ایسے اقدامات ہیں، وہ جان بوجھ کے ایک گرے شیڈڈ کرتی ہے کہ سیدھا اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی ذہن جاتا ہے کہ وہ کر رہے ہیں. یہی باور ہونے والی بات ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.